حرام خور بھی ہے حرام خور یعنی یہودی ہے یہودی اولاد ہے یہودی تم لوگوں کا باپ ہے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ عوام کو جس ویڈیو کا انتظار تھا آخر کار وہ اوریجنل کلپ جاری کر دیا گیا ہے جس میں شرفضل مروت صاحب نے عفان اللہ خان سینیٹر پاکستان مسلم لیگ نون جس کو انہوں نے تھپڑ رسید کیے ہیں یقیناً اس ویڈیو کو اگر آپ سنیں تو عفان اللہ خان نے حد ہی کر دی عمران خان صاحب کو بہت زیادہ انہوں نے گالیاں دی بہت برا بلا کہا جس کے بعد شرفضل مروت صاحب جو کہ عمران خان صاحب کو اپنا مرید سمجھتے ہیں ان کا غصہ قابو سے باہر ہو گیا اور اس کے بعد انہوں نے عفان اللہ خان کے اوپر تھپڑوں کی بارش کر دی اس ویڈیو کو میکسیمم لائک کریں شیئر کریں چینل کو سبسکرائب کریں انشاءاللہ نیکسٹ ویلوگ میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی اپنا خیال رکھوں اور بھی ہے حرام خور یعنی یہودی ہے یہودی اولاد ہے یہودی تم لوگوں کا باپ ہے تمہارا باپ ہے تمہارا نہیں تمہارا باپ ہے بگوار صاحب نے بس اوئے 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 پکڑو یار اس کو اب اے ایک بار پکڑو یار پکڑو یار نہیں پکڑو پکڑو اوئے نہیں چھوڑ دو چھوڑ